अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स मैं गुलाम दस्तगीर हूँ। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। फैसलाबाद की पुलिस के एहलकारों के साथ अजीब और दिलचस्प वाक़यात पेश आ रहे हैं। कोई रिश्वत से इनकार कर रहा है और कोई बाबांगे दोहल जो है रिश्वत लेने के लिए इसरार कर रहा है। थाना विमन जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पर एक खातून एहलकार की जानब से रिश्वत तलब करने की एक वीडियो वायरल है। आप पहले वो वीडियो देख लें, उसके बाद आपको तफसीलात से आगाह करता हूँ कि ये वीडियो वायरल होने के बाद क्या एक्शन हुआ, इसका रद्द-ए-अमल अफसरान की जानब से क्या हुआ, क्या आया और क्या होना चाहिए। लिखी पड़ी है हाँ जी सारे देते हैं भाई ऐसे नहीं देते होंगे यार फिर ऐसी पेश हो जाता है कुछ नहीं हो ना बंद कराओ दस नहीं बंद करना जितना मर्जी कर करा दो लेडी कांस्टेबल भाई छाड़ दो हरन दिया ना बंद करो मैं ले देना मैं ठीक है बात नहीं करती कि फीस दो जो असली नहीं फीस लेते हैं आज के फीस भी लेनी किसी को ना देनी है तो जैसे कुछ कांचे किथे ओ सुबह चल जाना है सुबह पहले टाइम लै जाना इनू FIR होई है दिखाए ना भाई ये गल तो गलत है कोई डिपार्टमेंट से फीस नहीं देता है ना लेना से चली जाते हो जो दार जो है सकेरा ही नहीं लेते अभी सख्ती कर सिरे आज कुछ पेशे पे फीस मांगनी है भाई बात नहीं कर दूं मैं लगी मैं ਤੁਹਾਡਾ ਸਿੱਧ ਵੀ ਨਾਲ पेश भी मेरे मैं करा करता मैं तो करता ही नहीं ना आरटीओ ना सीपीओ मैं तो सुबह पढ़ता ना FIR हुई है सुबह पहले टाइम चल जाना FIR तो बगैर तो कोई भी नहीं है सारे FIR वाले नहीं आते FIR नहीं होते हैं लेकिन बात करना वक्त की गल होती है नहीं देंगे मेरी केड़ा मुलजम मेरी मैं तो मोबाइल कैच करने चलो जगह बले ना थाने जा आज एक ना सही चलो यार दसा दे मसला ये तो हल करो साडा साडे दे ना ले कोई नहीं आज फिर मेरी तो मुलजम नहीं है आजम ऐसे ही अपने आजम साहब से मैं भी चलूंगा ना तो ना नवीद ना गल करा दो प्रशासन तो नहीं मन करना वापस आए ਹੁਣ ਸ਼ੀਦੀ ਸਾਡਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦਿਆ ਜਾ ਕੇ ਮੈਡਮਾਂ ਨਾਲ ਕਰਾ ਦੋ ਗੱਲ ਮਸ਼ੀਨਾ ਨਵੀਦ ਨਾਲ नहीं करना ना करे ਨਵੀਦ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦੋ कल की करेंगे क्या नहीं मैं क्या नाम बंद करना वापस लाएगी तफसील जाकर होना तो लेना 5000 नंबर ला के आपके साथ भेज देंगे पहले का तो कोई नहीं मैडम ਨੂੰ ਰਿਕਵੈਸਟ ਕਰ ਲਓ ਅੱਜ रात लेडी कांस्टेबल भाई छाड़ दो उन्हें तो चली नहीं लाती करने अभी लेडी गए थे कभी करेगी नहीं बाकी थे लेडीज नहीं है तो बाकी फिर वो सादे जिम्मे होनी है ना तुसी तो किसी पास नहीं आ रहे कोई फीस ही दे के जाओ ना तो नहीं बंद करनी दस दो मैं वापस लाए मैं ले जाओ चलो चलिए आओ आयो ठीक है ले फिर तुसी लेडी कांस्टेबल तेरे यार से कोई दाढ़ी पे जो ये तो सही होता है ना हाल जी तो व्यूअर्स वीडियो आपने मुलाहजा की, आवाज़ भी सुन ली। एक खातून एहलकार के पास गुलाम रसूल नामी जो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर है थाना सिविल लाइंस का, मुलज़म बंद करवाने खातून मुलज़मा है क्योंकि ख़वातीन की जो हवालात है सिर्फ थाना विमन पुलिस स्टेशन को थाना कोतवाली में है, तो इसलिए पूरे ज़िले की पुलिस जो है जिस भी खातून मुलज़मा को बंद करवाना होता है इस पुलिस स्टेशन जाती है। ना जाने कब से ये SOP आज ख़ुद बनाई गई SOP चल रही थी और जो मुख्तलिफ़ मुहर्रों के दफातर में कैमरे लगे हैं, पुलिस स्टेशन के अंदर कैमरे लगे हैं, वो सिस्टम कहाँ गया? उनके लिए मुख्तलिफ़ सवालिया निशानात जो हैं पैदा हो गए हैं। मॉनिटरिंग कहाँ गई? आला अफसरान जो बिल्कुल पास ही दफ्तर है उनका खौफ कहाँ पे गया? तो मुख्तलिफ़ सवालिया निशानात जो हैं वो उठ खड़े हुए हैं जिनका जवाब देना बहुत ज़रूरी है
کہ بالکل افسران کے دفاتر قریب ہیں، کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ایس او پی نہیں ہے، ہر چیز کو بلڈوز کر دیا گیا اور معاملہ صرف 1000 روپے کا نہیں ہے، معاملہ جو ہے پورے سسٹم کو چیلنج کرنے کا ہے۔ اس کے بعد ہوا کیا؟ اس کے بعد اے ایس آئی جو ہے اس نے 1000 روپے دینے سے انکار کیا، ویڈیو وائرل ہوئی اور اس کے بعد اعلیٰ افسران نے کیا کیا؟ اعلیٰ افسران کی جانب سے آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جو پولیس اہلکار ہے جس نے رشوت دینے سے انکار کیا اس کو انعامات کی بارش اس پہ ہونی چاہیے تھی، اعلیٰ افسران کو بلوا کے اس کو ستائش دینی چاہیے تھی، اس کو معطل کر دیا گیا۔ اس کے بعد صورتحال جب واضح ہوئی تو پتہ چلا کہ معطل کیوں کیا گیا۔ یہ اگلا بیان دیکھ لیں، اس کے بعد میں آپ کو تفصیلات جو مزید ہیں وہ بتاتا ہوں۔ السلام علیکم جی، اس سے پہلے میں ٹی بی کی مرض میں مبتلا رہا ہوں جس کے میرے پاس ثبوت بھی ہے، تو پورا کورس کیا، بڑی مشکل سے صحت یاب ہوا، بمشکل گزارا کر رہا ہوں، قرضوں کے نیچے دبا ہوا ہوں۔ میں نے 3-4 لوکل بینکوں سے قرضہ لے کے بھی اپنی بیوی کا علاج کروایا ہے، ابھی بھی کروا رہا ہوں، خود بھی ٹاپ 2 شوگر کا مریض ہوں، گردوں کا مسئلہ بھی بن گیا ٹی بی کی وجہ سے، شوگر کی وجہ سے ٹی بی ہو گئی تھی، ابھی ٹی بی تو کچھ بہتر ہے، تو نوکری اس لیے کر رہا ہوں کہ میری بیٹی بیوہ ہو گئی تھی، 33 سال اس کی عمر ہے، ایک چھوٹا سا 4 سال کا بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے بڑی جو 9ویں جماعت میں پڑھتی ہے، اس کا خرچہ بھی دیتا ہوں اس کو تنخواہ میں سے، ہینڈ ٹو ماؤتھ، کوئی اپنا بھی گزارا کر لیتا ہوں۔ سوکھی روٹی کئی مرتبہ پانی میں بھگو کے کھائی ہے، لیکن افسوس سر زیادتی کی انتہا کر دی۔ اگر ایمانداری کے دیانتداری کی یہی صلہ ہے تو لعنت سر ہے اسی ایمانداری پر۔ یہ اگلا ایک بیان تھا، میں نے آپ کو بتایا کہ جو پہلی ویڈیو آپ نے ایک لمبی ویڈیو دیکھی جس میں مکالمہ چل رہا ہے اے ایس آئی اور محرر تھانہ ویمن اسٹیشن پولیس اسٹیشن خاتون اہلکار کے درمیان، جس کے بعد دونوں کو معطل کیا گیا۔ صورتحال کا جب تعین کیا گیا، جب ڈگ آؤٹ کیا گیا تو پتہ چلا جو پولیس اہلکار ہے اس نے ایک ویڈیو بیان بنایا ہے جس میں ایس او پی کی خلاف ورزی ہوئی ہے، تو افسران نے جس نے رشوت مانگی اس کو بھی وہی سزا دے دی اور اے ایس آئی جس نے ایک ویڈیو بیان دیا اس کو بھی وہی سزا دے دی، یعنی اس کے بعد معاملہ نیا کھڑا ہو گیا۔ اس بیان کے بعد تمام جو مین سٹریم میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے اور تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں، متعلقین ہیں، حتیٰ کہ اعلیٰ افسران جو پولیس کے ہیں وہ بھی پچھتاوے میں چلے گئے کہ یہ بندہ تو قابل رحم ہے، یہ تو اپنی ایمانداری کی جو مختلف مثالیں ہیں وہ بتا رہا ہے، اور اس کے بعد اس کے مسائل اتنے زیادہ ہیں، اس کو تو فوری طور پر بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد ایس پی جو لائل پور ٹاؤن ہیں جنہوں نے پہلی صورتحال دیکھتے ہوئے اس اہلکار کو معطل کیا تھا، اس کی بحالی کا انہوں نے آرڈر جاری کر دیا گیا۔ آپ نے تمام صورتحال جانی، اس صورتحال میں آپ دیکھیں میرا پوائنٹ وہی ہے کہ ایک شہر کے دل کے اندر سٹی پولیس آفیسر کا دفتر پاس ہے، ریجنل پولیس آفیسر کا دفتر پاس ہے، ایس پی کا دفتر قریب ہے، ساری مشینری یہاں پہ شہر کے اندر موجود ہے، تو شہر کے تھانوں کے اندر یہ صورتحال بنی ہوئی ہے تو اعلیٰ افسران کو سوچنا چاہیے۔ لیکن اس کا مثبت پہلو یہ بھی ہے کہ جو اے ایس آئی نے بتایا اور اے ایس آئی نے کہا کہ ہمارے اعلیٰ افسران نے منع کیا ہوا ہے کہ کرپشن نہیں کرنی، پیسے کسی سے نہ دینے ہیں نہ لینے ہیں، تو اس بات کا بھی یہ واضح ثبوت ہے کہ اعلیٰ افسران جو ہیں اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ فیصل آباد کی پولیس کو پاک صاف کیا جائے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ جب تک فیصل آباد پولیس کو مکمل طور پر نفری نہیں مل جاتی، مکمل طور پر فنڈز نہیں مل جاتے، تب تک جو ہے جو پس پردہ کرپشن کا معاملہ جو ہے وہ چلتا رہے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ہمارا یوٹیوب چینل پرائم نیوز HD جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ایسی خبروں کے ساتھ باقی خبریں ملتی رہیں۔